आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। कराची पोर्ट से मुंसलिक मशहूर रिहायशी इलाके केमाड़ी में एक मरतबा फिर पुरअसरार गैस रिहायशियों के लिए अजाब बन गई है। कल सांस की तकलीफ में मुब्तला वो लोग जो इस गैस से मुतासिर हुए हैं, 4 उनमें से दम तोड़ गए। इंतकाल कर जाने वाले मरीजों के अलावा 11 और मरीज भी कल हॉस्पिटल में लाए गए और पिछले 2 दिनों में मुतासरा मरीजों की तादाद 22 तक हो चुकी है। हॉस्पिटल इंतजामिया के मुताबिक 18 दिसंबर को भी 9 ऐसे मरीज लाए गए थे जिन्हें सांस लेने में शदीद दुश्वारी थी और हवा में बू महसूस कर रहे थे। अब मसला यह है कि इस बात की तस्दीक नहीं हुई कि क्या वाकई फिजा में कोई जहरीली गैस इसकी वजह है या कुछ और। इलाका मकीनों का कहना है कि इस साल फरवरी में भी रात के वक्त जहरीली गैस फैल गई थी और पूरा इलाका मुतासिर हुआ था और यही तशवीश की बात है कि इस मरतबा मरीजों में तमाम वही अलामात पाई जा रही हैं जो फरवरी के महीने में पुरअसरार गैस लीकेज की वजह से लोगों में पाई गई थी। उस वक्त भी अफवाह हुई थी, सैकड़ों लोग उससे मुतासिर हुए थे। तकरीबन 70 के करीब मरीज आ चुके हैं, उनको सांस लेने में तकलीफ हो रही है। कुछ लोग बेहोश हो गए, ये आंखें जलने लगी और पेट में दर्द होना शुरू। गंदी स्मेल आ रही है और जो ना जब चल रहा है तो आंखों में भी जो जलन होना शुरू हो जाता है और गले में भी, नाक में भी जो ना गुदगुदी हो जाती है। 2 लाख आबादी है, कल फिर खुदा ना खासा ऐसा वाक़या हो जाए तो ये खतरनाक चीज़ है भाई। ये आवाम को बताना चाहिए कि क्या था और क्या नहीं था। फरवरी में भी शुबा जाहिर किया गया था कि इसकी वजह पोर्ट पर खड़े जहाज से सोयाबीन की मुंतकली है जिसमें शायद मुकम्मल एहतियाती तदाबीर नहीं इख्तियार की गई। मुख्तलिफ माहिराना राय सामने आती रही। कुछ ने कहा सोयाबीन डस्ट से मौत वाक़ई हुई है, कुछ ने कहा जिन अफराद को इससे एलर्जी है उन्हें सांस की तकलीफ हो सकती है और बर वक्त इलाज न मिलने पर मौत वाक़ई हो सकती है। वफाकी और सूबाई दोनों हुकूमतों की जानिब से इंक्वायरीज कराने और उसके नताइज सामने लाने के दावे किए गए थे। बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है जो डेथ्स हुई हैं, लेकिन इसके तय तक हमने पहुंचना पड़ेगा तो इंश्योर कि ये आगे कोई मसला ना। सिंध हुकूमत, एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट, हमारा जो डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है वो, पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान नेवी, NDMA, ये सब मिलके सुपार को, इन सब को हमने इकट्ठा किया है और ये सब मिलके असेस कर रहे हैं कि इसकी वजह क्या है। इसकी एक्सपर्टीज एक इदारे के पास है जो पाकिस्तान नेवी में है, जो कि बायोलॉजिकल केमिकल डिपार्टमेंट, डैमेज कंट्रोल डिपार्टमेंट है। उसको मैंने कल मदऊ किया, उनकी एक रिपोर्ट आने दीजिए, उसके बाद पता चलेगा कि ये एक्चुअल हुआ क्या। दावे तो थे मगर वही हुआ जो होता है। हत्मी रिपोर्ट आज तक सामने नहीं आई है, ना जिम्मेदारों का पता चला है। 14 से ज़ायद अमवात हो गई थी, दर्जनों लोग इससे बुरी तरह से मुतासिर हुए थे। पिछले माह सिंध हाई कोर्ट ने वाक़े से मुताल्लिक पेशरफ्त रिपोर्ट 6 हफ्तों में पेश करने का हुक्म भी दिया था। फरवरी में पेश आए वाक़े की असल वजह क्या थी अब तक नहीं पता चल सका और नतीजा ये है कि आज भी हम उसी कैफियत से गुजर रहे हैं। इलाके में लोगों को सांस लेने में शदीद दुश्वारी का सामना है। जैसे कि फरवरी में हॉस्पिटल में मरीज एक जैसी शिकायत के साथ पहुंच रहे हैं, अमवात हो रही हैं, मगर हकीकी वजह क्या है, उस पर कैसे काबू पाया जाए, इसका कुछ फिलहाल हुकूमत बताने से कासिर है और फिलहाल हमें कोई एक्शन नजर नहीं आ रहा। इससे एक बार फिर बहुत ही सीरियस सिचुएशन में बात करने के लिए हमने ख़ास तौर पे दावत दी है डॉक्टर आसिम हुसैन जो सरपरस्त हैं ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल के, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। ये फरमाइएगा कि आपकी जो फैसिलिटी है, जो माशाल्लाह बहुत ही मायनाज हॉस्पिटल है कराची का, ये इस वक्त फ्रंट लाइन हॉस्पिटल है। एक बार फिर फरवरी में भी और इस बार भी जो है कुछ उसी जैसी सूरत हाल नज़र आ रही है कि लोग उसी किस्म की सिम्टम्स से हॉस्पिटल आ रहे हैं और 4 अमवात भी हो चुकी हैं। क्या ये दोनों एक दूसरे से मिले हुए वाक़यात लगते हैं डॉक्टर साहब? अस्सलाम वालेकुम कामरान भाई, बहुत बहुत शुक्रिया।
کامران بھائی بات یہ ہے کہ یہ فیبرری میں ہوا تھا پہلا واقعہ جس میں ضیاء الدین میں تقریباً 300 لوگ ٹریٹ کیے گئے اور اس میں کوئی درجن سے زیادہ کی ڈیتھ ہوئی. اس دفعہ پھر یہ لوگ آ رہے ہیں, 3-4 کی ڈیتھ ہو چکی ہے, 2-3 جو ہیں وہ آلریڈی ہاسپٹل کے اندر موجود ہے. اٹ از ویری انفارچونیٹ کہ حکومتی کسی ادارے نے انوائرمنٹل پروٹیکشن کے حساب سے کام نہیں کیا گیا. اگر اس وقت یہ اے میٹرز لگائے جاتے, ایئر کی انالیسس کی جاتی, تو ہمیں یقین ہے کہ ہمیں سب گیسز کا اور انوائرمنٹ میں جو ٹاکسک گیسز ہے اسے ہمیں پتہ چل سکتا تھا, اور اس کے اندر ٹیکنالوجی موجود ہے. یہ کہنا کہ ٹیکنالوجی موجود نہیں ہے یہ بالکل میں سمجھتا ہوں ایک غلط بیانیہ ہے. ہوا کے اندر تقریباً 6 ایسی ٹاکسک گیسز ہیں جو موجود ہوتی ہیں اور جو بہت ہی مائنر کوانٹٹی میں ہوتی ہیں, لیکن کسی وجہ سے کوئی والکینک ایرپشن ہو, ایمیشنز ہو, یہ اگر ٹاکسک لیول بڑھ جاتا ہے تو اس کی وجہ سے اس قسم کے سمپٹمز آ جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب جو آپ کے یہاں ان کا ڈائگنوسس ہوا, جو فیبرری میں ہوا یا جو اب ہوا, جو سمپٹمز ہیں, جو دوسرے سائنز ہیں, یہ سب سیم ہیں؟ ڈائگنوسس کیا ہے ان کا اور سمپٹمز وغیرہ بھی سیم ہیں؟ کل ایک ہے. اور یہ میں آپ کو بتاؤں, یہ ٹاکسک گیسز ہیں. ٹاکسک گیسز جو ہیں یہ 2 قسم کے ریاکشن کرتے ہیں. ایک تو اینافائلیکٹک ریاکشن کرتے ہیں کہ باڈی کے اندر اس کا ریاکشن شروع ہو جاتا ہے کہ آکسیجن کا لنگز کے اندر ایکسچینج نہیں ہوتا. اور دوسرا جو ان گیسز کا جو سب سے بڑا افیکٹ ہوتا ہے کہ یہ آکسیجن کی ٹرانسمیشن یا آکسیجن کا ایکسچینج جو ہے وہ بلاک کر سکتے ہیں. اور میں کامران بھائی آپ کو ایک چیز بتاؤں, یہ لوگوں نے, میں نے کوئی ریسرچ نہیں دیکھی, کچھ نہیں دیکھی, لیکن یہ جو عام طور سے گیسز ہوتی ہیں یہ جو ہیں یہ وہ ہوتی ہیں, مطلب دے ڈونٹ ہیو ٹیسٹ, اسمیل نہیں ہوتی ان کی کوئی. میرا تو مطلب میرا ذاتی خیال ہے, آئی ایم ناٹ شیور, لیکن جس قسم کی یہ بتا رہے ہیں کہ یہ جو اسمیل آ رہی ہے یہ مجھے لگ رہا ہے یہ سویا بین سے اتنی نہیں آنی چاہیے. ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ یہ پیٹرول کی بھی جیٹیز ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ بنزین کے کلاسیکل سمپٹمز ہیں. دیر از نو وے ٹو پروو اٹ رائٹ ناؤ, لیکن یہ پیٹرول میں بنزین نکلتا ہے, یا تو کوئی ایسے شپس آتے ہیں یا ہوا کا رخ بدلتا ہے جس کے اندر بنزین جو کہ ایک پروڈکٹ ہے پیٹرول کا, اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے. اور یہ اس کے ڈاکٹر صاحب آپ جو بات کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ایمیٹڈ گیسز, ٹاکسک گیسز کا ایٹماسفیئر میں ہونا, پھر اس کو کبھی اس کی اسمیل ہونا یا نہ ہونا, پھر اس کے اثرات ہے. مگر بیسیکلی تو پہلی ذمہ داری تو یہ ہے کہ ایسی کوئی ایمیشن نہ ہو. ساری دنیا میں پورٹ میں اس قسم کی گیئرز ہوتے ہوں گے, پروٹیکشن ہوتی ہوگی, اس کے لیے پورا ایک سسٹم ہوتا ہوگا کہ آئی مین دس از امپاسبل کہ اس قسم کی ایمیشنز ہوں اور پھر ہم 8 مہینے میں دوبارہ اس قسم کی ایمیشن دیکھ رہے ہیں. کیونکہ آپ جس کی بات کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے وہ ایئر میٹر لگیں, اس سے پتہ چلے گا کہ گیس ہے یا نہیں, مگر ہمیں تو روکنی ہے. کہاں سے یہ ایمیشن ہوتی ہے, اس کی سورس کا بھی تو پتہ لگانا ہے. پہلے تو یہ ہے کہ آپ آئیڈینٹیفائی کریں کہ کون سی گیس ہے, اینڈ دین یو گو ایٹ دا سورس. تو آپ کو یہ گیس کلیکٹ کرنی ہوگی. دیر از اے میتھڈ آف کلیکٹنگ دیز گیسز, اور پھر کرومٹوگرافس ہیں اور ہائیلی ٹیکنیکل مشینز ہیں کہ جو بتا دیتی ہیں کہ گیس کتنی ہے اور اس کا لیول کتنا ہے. از اٹ این ابو ایکسیپٹیبل لیول اور از اٹ لوور دین ایکسیپٹیبل لیول. اب یہ پتہ نہیں حکومتوں نے کیوں نہیں کیا, کیا وجہ تھی, لیک آف ایکسپرٹیز ہے. بٹ لیک آف ایکسپرٹیز تو میں نہیں سمجھتا, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کئی ہماری لیبارٹریز کے اندر یہ ریسرچ کی گنجائش ہے, اور ہمیں بیسکلی ان انسٹیٹیوٹس کو سپورٹ کرنا چاہیے تاکہ اس قسم کی چیزیں, انوائرمنٹل چیزیں ہم کر سکیں. کیا ارلی سائنز ہوتے ہیں ڈاکٹر صاحب جو اس سے ہٹ ہوتا ہے, اس پیشنٹ کے ارلی سائنز کیا ہوتے ہیں؟ کیا ہم عوام کو بتا سکتے ہیں کہ اگر آپ کو اس قسم کی کوئی چیز ہو رہی ہے, اور کیا انیشیل اس کا کوئی پریونشن ہے, کوئی ٹریٹمنٹ ہے فوری؟ یہ جو پیشنٹس ہم ابھی دیکھ رہے ہیں نا,
یہ وہ آ رہے ہیں جن کے آلریڈی کوموربڈز ہیں, کسی کو ایسٹما ہے یا کوئی اور لنگ ڈیزیز ہے یا کھانسی ہے یا زکام ہے, وہ لوگ سب سے پہلے افیکٹ ہوتے ہیں. تو عوام اگر اس ایریا میں رہ رہے ہیں, وی نو ویئر دی ایریاز آر, دا ایریاز ہیو مور اور لیس بین میپڈ آؤٹ, تو اس ایریا سے لوگوں کو ذرا سی بھی کھانسی ہو یا سانس لینے میں دشواری ہو تو وہ فوراً ہاسپٹل پہنچیں, اپنے لوکل کسی جی پی کے پاس یا کویک کے پاس مت جائیں, دے مسٹ ریچ اے ہاسپٹل تاکہ ان کی جان بچائی سکی. اور جانیں بچی ہیں, لیکن جو لوگ لیٹ آتے ہیں یا گھر پہ پڑے رہتے ہیں کہ شاید ٹھیک ہو جائیں, دے آر دا ونز ہو ہیو اے کیجولٹی. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر عاصم حسین, سرپرست اعلیٰ ضیاء الدین ہاسپٹل ہمارے ساتھ موجود تھے. فروری میں بھی سینکڑوں لوگ اس سے متاثر ہوئے, 1 درجن سے زیادہ اموات ہو گئی. کیماڑی کے پورٹ کے علاقے میں کوئی گیس امٹ ہوتی ہے, ایک بار پھر ہو رہی ہے, 4 اموات ہو چکی ہیں اور بڑی تعداد میں لوگ ایک بار پھر ہٹ ہوئے ہیں. حکومت فی الحال خواب خرگوش کے مزے لیتی نظر آ رہی ہے. کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کریں